जब कलमा हबीब ने पढ़ लिया था, फिर हबीब कभी मेरे नबी के करीब होता है, कभी पीछे चला जाता है। कुछ कहना चाहता था हबीब। मेरे नबी ने जब हबीब को देखा, फरमाया हबीब जो कहना चाहते हो। अब मैं देखता हूँ कि कौन इस जुमले पे कितनी सुभान अल्लाह कहता है। आज मौलवी ने तो ये झगड़ा बना दिया ना कि नबी कुछ नहीं जानता। लफ्ज़ नबी का माना ये है कि नबी होता ही वो है जो गैब की खबर देने वाला हो। सुभान अल्लाह। हबीब जो तू कहना चाहता है, तू कहता है या मैं बता दूं? हबीब कहते हैं या रसूल अल्लाह, अगर आप बता दें तो चस आ जाएगी। अल्लाह अकबर। कहा हबीब तू ये कहना चाहता है, तेरी एक ही बेटी है, अंधी भी है, लंगड़ी भी है, बोल भी नहीं सकती, तू चाहता है वो ठीक हो जाए। मेरे नबी ने मुस्कुरा के फरमाया हबीब तू वापस यमन जा, तू जाएगा तेरे जाने से पहले तेरी बेटी ठीक हो चुकी हो। सुभान अल्लाह। हबीब यमन जाता है, दरवाजा खटखटाता है, बेटी ने आवाज दी जो कभी बोली नहीं थी। कहा बाबा ठहरो मैं आती हूँ। जब बेटी ने आवाज दी, दरवाजा खोला गया। हबीब ने देखा जो बेटी चल नहीं सकती थी, चल भी रही है, जो बोल नहीं सकती थी, बोल भी रही है, जो देख नहीं सकती थी, देख भी रही है। कहा बेटी तुझे क्या हो गया? बेटी कहती है बाबा जिस आका ने तुझे कलमा पढ़ाया वो मेरे वेड़े में भी आया था, मुझे भी कलमा पढ़ाया, जाते जाते मेरे जिस्म पे हाथ फेरा, मैं ठीक हो गई। हबीब कहते हैं बेटी मैं बड़ा ही खुश नसीब हूँ, बाबा तुझसे ज्यादा खुश नसीब मैं हूँ। बेटी वो कैसे? बाबा तुम उस नबी के पास चल के गए थे, वो महबूब मेरे घर में खुद तशरीफ ले आए। मेरे नबी का बचपन है, बचपन। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में कहते हैं या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, मुझे आपके बचपन का एक वाक़या बार बार याद आता है। मेरे नबी फरमाते हैं कौन सा वाक़या? या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, मैं जब बचपन में आप अम्मा हलीमा के मकान में थे, मैं आपसे मिलने के लिए जाता था, तो मैं एक रात जब मैं गया, मेरी अचानक निगाह आसमान पे पड़ी। मैंने आसमान के चांद को देखा, वो कभी दाएं हो जाता है, कभी बाएं हो जाता है, कभी दाएं हो जाता है, कभी बाएं हो जाता है। या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, फिर मैंने आपको देखा, आप पंघूड़े में सोए हुए थे, आप आराम फरमा थे। मैंने आपकी उंगली को देखा, आपकी उंगली जिधर जाती थी आसमान का चांद भी उधर हो जाता था। चांद झुक जाता जिधर, उंगली उठाते महद में, क्या ही चलता था इशारों पर खिलौना नूर। या रसूल अल्लाह ये क्या था? नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं चचा जब अम्मा हलीमा मुझे अकेला छोड़ के चली जाती तो मेरा रब चांद से कहता चांद अब मेरे नबी से तू बातें कर। सुभान अल्लाह। हज़रत अब्बास ने ताज्जुब किया या रसूल अल्लाह क्या जब आसमान का चांद आपसे बातें करता था आप वो बातें सुन लेते थे? मेरे नबी फरमाते हैं चचा जान ये कौन सी ताज्जुब की बात है? चचा जब मैं अपनी माँ के पेट में था, लोहे महफूज पे जब कलम चलता था, उस चलने वाले कलम की आवाज को माँ के पेट में मैं सुन लेता था। सुभान अल्लाह। जो नबी माँ के पेट में रहते हुए कलम की आवाज को सुन लेते हैं तो मानना पड़ेगा 438 में मलिक बरादरान ने जो महफिल सजाई, मेरे नबी इस आज की महफिल को भी सुन रहे हैं। सुभान अल्लाह। अच्छा मेरा बयान हो गया खत्म। अब मैं आपको मुफ्त में एक नुस्खा बताने लगा। हर बंदा ये चाहता है मेरी मुश्किलात आसान हो, हर बंदा ये चाहता है कि मेरे रिज़्क में इजाफा हो। सुभान अल्लाह।
یہ جو نسخہ بتانے لگا ہوں نا، آپ اگر 50,000 والا مولوی بلائیں وہ آپ کو یہ باتیں نہیں بتائے گا۔ اللہ 50,000 والا مولوی یہ باتیں نہیں بتاتا آپ کو۔ وہ نسخہ کیا ہے آپ بھی سنیے، عمل کیجئے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں نا یا فلاں چیز 100% ٹھیک ہے، میں یہاں یہ کہنا چاہتا ہوں یہ جو نسخہ بتانے لگا ہوں نا میں آپ کو، یہ 1000% یہ ٹھیک ہے یہ نسخہ۔ سبحان اللہ۔ صحابہ کہتے ہیں ہم مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے، ایک بندہ آیا، اس نے شکایت کی، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میرا رزق مجھ سے روٹھ گیا ہے، میں غریب ہوں، اپنے قبیلہ میں سب سے غریب میں ہوں، یا رسول اللہ دعا فرما دیجئے۔ محبوب علیہ السلام نے دعا نہ فرمائی بلکہ ایک وظیفہ بتا دیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دعا اس لیے نہیں فرمائی کہ دعا فرما دیتے تو اسی کے لیے ہوتی، وظیفہ اس لیے بتا دیا تاکہ قیامت تک آنے والا ہر مسلمان اس وظیفے پہ عمل کر کے اس سے فائدہ اٹھائے۔ صحابہ کہتے ہیں ہم نے دیکھا جب اس بندے نے کہا نا میں غریب ہوں، محبوب علیہ السلام نے وظیفہ یہ بتایا، فرمایا آج کے بعد جب اپنے گھر میں تو داخل ہو جائے، گھر میں داخل ہوتے ہوئے تو سب گھر والوں کو کہے السلام علیکم، سلام کہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا سلام کے بعد ایک دفعہ مجھ پہ درود و سلام پڑھ، سبحان اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔ پھر نبی علیہ السلام فرماتے ہیں ایک دفعہ سورۃ اخلاص قل هو اللہ۔ صحابہ کہتے ہیں نبی علیہ السلام نے وظیفہ یہ بتایا، وہ صحابی اٹھ کے چلا گیا۔ 2 مہینوں کے بعد ہم نے اس بندے کو مدینہ کی گلیوں میں آواز لگاتے ہوئے یہ سنا، او مدینہ والو کسی کو کھانا چاہیے تو مجھ سے آ کے لے جائے، کسی کو کپڑا چاہیے تو مجھ سے آ کے لے جائے، کسی کو درہم چاہیے تو مجھ سے آ کے لے جائے۔ صحابہ کہتے ہم نے دیکھا وہ بندہ جو پورے قبیلہ میں غریب تھا 2 مہینوں کے بعد وظیفہ کرنے کی وجہ سے اپنے پورے قبیلہ سے وہ مالدار ہو گیا۔ اچھا یہ وظیفہ حدیث پاک سے ثابت ہے، یہ سب کو کرنا چاہیے۔ تو یہاں ایک بات میں آپ کو بتانے لگا ہوں، آپ اگر یہاں سے اٹھ کے چلے جائیں، صبح سے آپ اس پہ عمل بھی کر دیں تو پھر آپ یہ کہیں جی ہم نے یہ وظیفہ بھی کیا، عمل بھی کیا، لیکن کچھ بنا نہیں ہے۔ تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں اس وظیفے کے لیے 2 شرطیں ہیں۔ جیسے بندہ نماز پڑھنے لگے تو نماز کے لیے وضو لازمی ہے، اسی لیے اس وظیفے کے لیے 2 شرطیں لازمی ہیں۔ اگر 2 شرطیں ہوں گی تو یہ وظیفہ فائدہ دے گا، وگرنہ وظیفہ فائدہ نہیں دے گا۔ پہلی شرط کیا ہے؟ پہلی شرط یہ ہے کہ بندہ ماں باپ کا بے ادب نہ ہو۔ جو بندہ ماں باپ کا بے ادب ہو دنیا کے جتنے وظیفے کرتا رہے کسی وظیفے نے کوئی فائدہ نہیں دینا۔ آج بڑا افسوس ہوتا ہے جوان ماں باپ کو چھوڑ کے فٹ پاتھ پہ بیٹھنے والے بابے کے جا کے پاؤں پکڑتے ہیں۔ وہ اتنا اچھا ہوتا تو وہ خود فٹ پاتھ پہ کیوں آتا ہوتا؟ آپ کے اور میرے سب سے بڑے اور پہلے پیر و مرشد ماں باپ ہیں جو ہمارے گھر میں موجود ہوتے ہیں۔ بے شک بے شک۔ اس وظیفے کے لیے پہلی شرط ہے ماں باپ کا ادب، دوسری شرط ہے کہ بندہ 5 ٹائم کا نمازی۔ بے شک۔ اب ہمارے لوگ یہ سمجھتے ہیں ہم بھی 1 بجے تک ہم محفل میں رہے، ہم نے بہت بڑا قلعہ فتح کر لیا ہے، جائیں گے سو جائیں گے، صبح 9 بجے اٹھیں گے، نماز نہیں پڑھتے۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جو بندہ ساری رات عبادت کرتا رہے، عبادت فجر کی نماز نہیں پڑھتا، اس کی کسی عبادت کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ محفل میں آئے، آپ کو ثواب تب ملے گا جب فجر کی نماز اٹھ کے آپ پڑھیں گے، پھر اس محفل کا ثواب آپ کو ملے گا۔
آج سے ماں باپ کا ادب کرو، آج سے نماز پڑھنا شروع کرو، اس وظیفے پہ عمل کرو۔ جب گھر میں داخل ہو جاؤ گھر والوں کو سلام کہو، پھر ایسا آواز میں درود و سلام پڑھو ایک دفعہ، اس کے بعد ایک دفعہ سورۃ اخلاص پڑھو۔ میرے محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں جب کوئی بندہ یہ وظیفہ کرتا ہے میرا رب وہاں سے روزی دیتا ہے جہاں سے اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے رب کائنات ہم سب کی اس حاضری کو اپنی مقدس بارگاہ میں قبول فرمائے، اور میری دعا ہے جن مرحومین کے لیے اس آج کی محفل کا اہتمام کیا گیا اللہ تعالی مرحومین کی قبروں پہ اپنی رحمتوں کا نزول عطا فرمائے۔